سکھایا
جن و انسان تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلا ہوئے اس نے انسان پیدا کیا جیسے پشتی مٹی سے اور جن کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلا ہوئے وہی دونوں مشرق کا رب ہے وہی دونوں مغربوں کا رب ہے تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلا ہوئے اس نے دو سمندر کا ہے صدق الله.